व्यू 360 में। डोनाल्ड ट्रंप और जो बाइडेन आमने सामने, अमेरिका के सदारती उम्मीदवारों के दरमियान आखिरी मुबाहिसा आज शाम। चलेंगे बैटल ग्राउंड स्टेट मिशिगन, जहां मुसलमान वोटर्स इंतखाबी नताइज पर गहरा असर डाल सकते हैं। और कोरोना वायरस की आलमी वबा ने कैसे अरबपतियों की दौलत में रिकॉर्ड इजाफा किया है। अमेरिका में इंतखाबात सिर्फ 12 रोज दूर, 4 करोड़ से ज्यादा वोट डल भी चुके हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियो में आप सबको खुशामदीद। व्यू 360 के साथ मैं हूँ सारा जमान। शुरू करेंगे हम अमेरिका के सदारती इंतखाबात से। 3 नवंबर को इलेक्शन डे है और उससे पहले आज सिर्फ दूसरी और आखिरी मरतबा सदारती मुबाहिसे के लिए डोनाल्ड ट्रंप और जो बाइडेन आमने सामने होंगे। पहला मुबाहिसा इंतहाई बेरब्त साबित हुआ, जबकि दूसरा मुबाहिसा कैंसिल हो गया क्योंकि सदर ट्रंप को कोरोना वायरस लाहक होने के बाद डिबेट को वर्चुअली मुनक्किद करने का फैसला किया गया था, लेकिन सदर ट्रंप ने ऐसे मुबाहिसे में शिरकत से इनकार कर दिया था। तो आज असल में तो जो दूसरा मुबाहिसा है दोनों के दरमियान और सीक्वेंस के हवाले से देखें तो तीसरा मुबाहिसा, उसकी मजीद तफसीलात हमारे लिए लेके आए हैं इरम अब्बासी। इरम, पहला मुबाहिसा हमने देखा, उस पर बहुत तनकीद हुई, उम्मीदवार एक दूसरे की बात काटते रहे, ज़्यादातर क़ता कलामी सदर ट्रंप ने की और उसके बाद डिबेट के रूल्स बदल दिए गए हैं। तो क्या हैं आज की डिबेट के क़वाइद व ज़वाबित? जी बिल्कुल सारा, पहली डिबेट में हमने देखा कि बारहा दोनों उम्मीदवारों ने एक दूसरे को बात नहीं करने दी, जिसके बाद बाज़ माहिरीन का ये कहना है कि बहुत सारे वोटर्स के दिमाग में ऐसे सवालात के जवाबात उनको, जिसे कहते हैं ना कि तस्कीन नहीं मिली, उनको अपने जवाबात मुकम्मल नहीं हुए। इसी वजह से जो प्रेसिडेंशियल कमीशन है डिबेट के लिए, उसने ये तय किया इस आखिरी डिबेट के लिए कि ये रूल सेट किया जाएगा कि जब भी मॉडरेटर एक उम्मीदवार से सवाल पूछेगा तो उसके पास 2 मिनट का टाइम होगा ताकि वो अपनी बात मुकम्मल कर सके और दूसरे उम्मीदवार का माइक जो है वो म्यूट कर दिया जाएगा, यानी बंद कर दिया जाएगा। और अगर हम सदर ट्रंप की कैंपेन के लोगों की बात करें तो उनके कैंपेन के जो लीडर हैं जेसन मुलर, उन्होंने फॉक्स न्यूज़ पर यह भी कहा है कि इस डिबेट में सदर ट्रंप जो है वो रोके टोकेंगे नहीं, बल्कि वो जो बाइडेन की पॉलिसीज़ पर उनकी बात सुनेंगे। सो एग्जैक्टली ये डिबेट जो है वो नेशनल में हो रही है और आज रात 9 बजे ये डिबेट हो रही है और इस डिबेट में जो है ये रूल्स नए पहली दफ़ा सेट किए गए हैं। अमेरिका के मुकामी वक्त के मुताबिक आज रात 9 बजे होगी। अच्छा, मौज़ूआत क्या होंगे? और इस पर भी थोड़ा सा हम देख रहे हैं कि इख्तिलाफ पाया जा रहा है, सदर ट्रंप कुछ खुश नहीं है मौज़ूआत से। जी बिल्कुल सारा, 6 अहम मौज़ूआत हैं जिन पर बात होगी। 90 मिनट की डिबेट है, उसको 15 मिनट के सेगमेंट्स में डिवाइड किया गया है। जो 6 मौजू जिन पे बात होगी उसमें है कोरोना वायरस से निमटने की पॉलिसीज़, अमेरिकन फैमिलीज़ पे बात होगी, इसके अलावा अमेरिका में जो नस्ल की बुनियाद पर मसाइल हैं उन पर बात होगी, कौमी सलामती पर बात होगी और इसके साथ साथ लीडरशिप पर भी बात होगी। और जो आपने बात की कि क्यों जो लड़ाई चल रही थी मौज़ूआत पर, वो ये थी कि जब मॉडरेटर ने, जो कि NBC की हैं, उन्होंने जब ये अपने मौज़ूआत अनाउंस किए तो उसके बाद सर ट्रंप ने ये कहा कि वो खारजा पॉलिसी पर बात करना चाहते हैं, लेकिन उसको इन डिबेट के मौज़ूआत में शामिल नहीं किया गया। तो उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि जो बाइडेन जो है वो खारजा पॉलिसी पर बात करने से गुरेज कर रहे हैं। फिर जो बाइडेन ने अपने रद्द-ए-अमल में ये कहा कि बेसिकली प्रेसिडेंट ट्रंप जो हैं वो कोविड-19 से उनकी जो निमटने की पॉलिसी है जो नाकाम हो रही है उस पर बात करने से गुरेज कर रहे हैं। और जैसा कि आपने सारा कहा कि अब इलेक्शन में 2 हफ्ते से भी कम का वक्त रह चुका है और जो बाइडेन को कौमी सतह पर तो बरतरी हासिल है पोल्स में, लेकिन अहम रियासतें जहां पर टक्कर का मुकाबला होगा और जो इंतखाबात के नताइज आपको देती हैं वहां पर उनकी बरतरी कुछ ज़्यादा नहीं है। और राइट, और जिस तरह हमने ये भी कहा कि 4 करोड़ से ज़्यादा लोग तो वोट डाल भी चुके हैं। मुबाहिसों का मकसद तो ये होता है कि वोटर्स अपने उम्मीदवारों की जो पॉलिसी है वो जान सकें। अब इतने करीब इलेक्शन से पहले जब इतने वोट डल गए तो कितने लोग हैं जिन्होंने अभी तक फैसला नहीं किया, जिनको आज की डिबेट के बाद फैसला करने का आखिरी मौका मिल रहा है? अब ये देखना बाकी होगा कि आज कितने माइंड्स चेंज होते हैं। इरम अब्बासी, थैंक यू वेरी मच। अब चलते हैं बैटल ग्राउंड स्टेट मिशिगन। इस रियासत में मुसलमानों की खासी बड़ी आबादी है। रजिस्टर्ड मुसलमान वोटर्स की तादाद 2,70,000 के करीब है। मिशिगन में जीत डोनाल्ड ट्रंप और जो बाइडेन दोनों की ही ज़रूरत है और राय आमा के जायज़ों के मुताबिक जो बाइडेन को 8 पॉइंट्स की बरतरी हासिल है। मुसलमान वोटरों की राय सदारती इंतखाबात के नताइज पर गहरा असर डाल सकती है। तो देखते हैं कि मिशिगन के मुसलमान वोटर्स क्या सोच रहे हैं। मिशिगन के वोटर डॉक्टर मोहम्मद अल हदीदी के जहन में वोट डालते हुए एक ही मामला सबसे अहम होता है और वो है इज्जत। यहाँ की मुसलमान आबादी चाहती है कि इसे भी अजीम अमरीकी कौम का एक हिस्सा समझा जाए, ना कि अजनबी सकाफत के तौर पर, और इनसे इज्जत का सलूक किया जाए।
डॉक्टर मोहम्मद हदीदी ने गुज़श्ता सदारती इंतखाबात में डेमोक्रेटिक उम्मीदवार हिलरी क्लिंटन की हिमायत की थी, जबकि रियासत मिशिगन में सन 2018 के गवर्नर के इंतखाबात में कामयाब होने वाली डेमोक्रेट उम्मीदवार ग्रेचन विटमर की। लेकिन इस बार सदारती इंतखाबात में वो मुतज़ब्ज़ब हैं कि साबिका नायब सदर जो बाइडन की हिमायत करें या सदर ट्रंप की। मेरे कुछ खदशात हैं जिन्हें मैं चाहता हूं कि दूर किया जाए, तभी मैं फैसला करूंगा। डॉक्टर मोहम्मद हदीदी के तहफ़्फ़ुज़ात में एक दहशतगर्दों की शनाख्त के लिए अमरीकी हुकूमत का डाटाबेस है, जिसे दी वॉच लिस्ट भी कहा जाता है। बहुत से अमरीकी मुसलमानों के ख्याल में इस निज़ाम में कम्युनिटी के बेगुनाह लोगों को निशाना बनाया जाता है। Definitely that list should be updated. इस फहरिस्त को यकीनन असर नो तरतीब देने की ज़रूरत है और जिन लोगों के नाम बिला वजह इस फहरिस्त में शामिल हुए हैं, इन्हें हटाकर इनका वक़ार बहाल किया जाए। ये एक दुरुस्त और मुनसिफाना इक़दाम होगा। डॉक्टर मोहम्मद अल हदीदी आने वाली इंतजामिया में मुसलमानों को आला ओहदों पर फाइज देखना चाहते हैं। वोट डालने वालों की हौसला अफजाई के लिए लोगों को कुछ तो बताना होगा। महज ये कह देना कि बाइडन ट्रंप की तरह नहीं है, मेरे ख्याल में ये वोट देने की कोई अच्छी वजह नहीं है। उसामा सिबलानी अरब अमेरिकन न्यूज के पब्लिशर हैं। उनकी वेबसाइट और अखबार मिशिगन की अरब और मुस्लिम आबादी में काफी मारूफ हैं। हमारी कम्युनिटी में 50 से 60% लोग बाइडन की इंतखाबी मुहिम से कुछ इतने खुश नहीं हैं और वो ट्रंप की मुहिम से भी बेजार हैं। उसामा सिबलानी कहते हैं कि मुस्लिम कम्युनिटी में बहुत से वोटर्स ट्रंप इंतजामिया की जानिब से कुछ मुस्लिम अक्सरियती ममालिक से आने वालों पर सफरी पाबंदियों की वजह से शदीद गुस्से में हैं। जो बाइडन ने इस पाबंदी को हटाने का वादा किया है, लेकिन वो कहते हैं कि मशरकी वुस्ता में अमरीकी फौजियों की तादाद कम करने और अमन के कयाम के लिए की जाने वाली ट्रंप की कोशिशों को भी सराहा जाता है। सदर ट्रंप का जो भी खाका पेश किया जा रहा है, कुछ मसाइल ऐसे हैं जिनके बारे में हम उनकी इंतजामिया से बातचीत करना चाहते हैं। वो खित्ते में ज्यादातर जंग के हक में नहीं रहे, जो कि हमारे लिए बहुत अहम है। उनको हिमायत हासिल है, लेकिन ज्यादा नहीं। ऐसा नहीं कि लोग जो बाइडन और सदर ट्रंप में से एक के इंतखाब का फैसला कर रहे हैं, बल्कि अक्सर तो बाइडन और वोट ना देने में से एक का इंतखाब कर रहे हैं। वबाई अमराज के माहिर डॉक्टर अब्दुल अल सैयद सन 2018 में मिशिगन के गवर्नर के इंतखाबात में ग्रेचन विटमर के मद्दे मुकाबिल थे। अब वो प्रोग्रेसिव उम्मीदवारों के लिए काम करने वाली पॉलिटिकल एक्शन कमेटी साउथ पा मिशिगन के सरबराह हैं। जो नुक्ता मैं हमेशा अपनी कम्युनिटी के सामने रखता हूँ वो ये है कि हम अपनी सियासी ताकत की खातिर वोट डालते हैं। अरब मुस्लिम और मुस्लिम अमरीकियों के वोट देने का तनासुब बढ़ता जा रहा है, इसलिए अगर उम्मीदवार इनकी हिमायत चाहते हैं तो उन्हें हमारी जानिब तवज्जो देने की जरूरत है। हम उनकी फतेह और शिकस्त का मूजिब बन सकते हैं। इंस्टीट्यूट फॉर सोशल पॉलिसी एंड अंडरस्टैंडिंग के हालिया जायजे से जाहिर होता है कि अहल वोटर्स में से तकरीबन 78% इंदराज शुदा हैं। ये तादाद सन 2016 के मुकाबले में 18% ज्यादा है। मुसलमान कम्युनिटी एक ही किस्म के लोगों से मिलकर नहीं बनी। कोई भी कम्युनिटी एक तरह की सोच नहीं रखती। हम भी मुल्क में मौजूद दीगर कम्युनिटीज की तरह मुतनव्वुअ हैं। केन फैराबाग के साथ सादिया ज़िवरांझा, वॉइस ऑफ अमेरिका। अमेरिका के सदारती इंतखाबात के दिलचस्प पहलुओं के बारे में हमारी वेबसाइट urdu.voa.com पर हमने आपके लिए एक खुसूसी सेक्शन बना रखा है, उसे ज़रूर विजिट कीजिए। इसके अलावा आइए हमारे फेसबुक पेज पे, एड्रेस है facebook.com/VOA Urdu। ट्विटर पे हमारा हैंडल है @UrduVOA। कोरोना वायरस ने मुल्कों की मईशत को तो हिला के रख दिया। लोगों ने कहा कि कोरोना से ना सही भूख से मर जाएंगे, लेकिन इसी बहरान के दौरान दुनिया के अमीर तरीन लोग और भी अमीर हो गए। स्विट्जरलैंड के UBS बैंक के मुताबिक अरबपति अफराद की मजमूई दौलत $10 ट्रिलियन यानी 100 खरब डॉलर से ज़्यादा की रिकॉर्ड सतह तक जा पहुंची है। ये तो दुनिया के कई मुल्कों की कुल मईशत का साइज से भी ज़्यादा है। अप्रैल से जुलाई के दरमियान जब दुनिया की आबादी का एक बड़ा हिस्सा लॉकडाउन में जी रहा था, अमीर तरीन अफराद की दौलत में 27% इजाफा हुआ और दुनिया के सबसे अमीर शख्स अमेज़न के मालिक जेफ बेजोस ने पैंडेमिक के पहले 6 माह के दौरान 73 अरब डॉलर कमाए। उनकी दौलत में आज 65% इजाफा हो चुका है। ये सब कैसे हुआ? UBS के बैंक जो है उसके ओहदेदार के मुताबिक जब स्टॉक मार्केटें गिर रही थी तो अमीर तरीन अफराद नुकसान बर्दाश्त करने की ताकत रखते थे। उन्होंने इसी अरसे में मजीद सरमायाकारी की और जब मार्केट्स ऊपर आना शुरू हुई तो इसका फल पाया। आलमी वबा ने निशाना तो सभी मुल्कों को बनाया, लेकिन सब लोगों को एक जैसा मुतासर नहीं किया। अमीर तरीन लोगों की दौलत बढ़ी,
غریب ترین اور بھی غریب ہو گئے۔ امریکہ کی بات کرتے ہیں، جہاں اس وبا کے باعث سب سے زیادہ اموات ہوئیں۔ مارچ سے اب تک کورونا کی وبا امریکہ میں 2,20,000 سے زیادہ جانیں لے چکی ہے۔ معیشت پہ اس کے منفی اثرات کو دیکھیں تو ملک 30 کی دہائی کے گریٹ ڈپریشن کے بعد بدترین معاشی بحران سے نکل رہا ہے۔ لاکھوں لوگ بے روزگاری الاؤنس کی درخواستیں دے چکے ہیں، لیکن کورونا وبا کے پہلے 6 ماہ میں امریکی تحقیقی ادارے انسٹیٹیوٹ فار پالیسی اسٹڈیز کے مطابق 643 ارب پتی امریکی افراد کی دولت اوسطاً $5.25 ارب یومیہ بڑھی۔ تو سوال یہ ہے کہ معاشی بحالی کی کوششوں نے درمیانے اور نچلے طبقے کی کتنی مدد کی اور امیروں کا کتنا فائدہ کیا؟ امریکہ کے حوالے سے یہی جاننے کی کوشش کی اسد اللہ خالد نے۔ کووڈ-19 کی عالمی وبا اور اس کی روک تھام کے لیے اٹھائے گئے اقدامات سے پیدا ہونے والی صورتحال امریکی کاروباروں کی اکثریت کے لیے خاصی کٹھن ثابت ہوئی ہے۔ امریکہ میں یہ بحران ہماری انڈسٹری کے لیے بہت بڑا بحران ثابت ہوگا۔ بہت سے اور ریسٹورنٹس بھی بند ہوں گے۔ پہلے ہمارا خیال تھا کہ یہ 20% تک گرے گا، لیکن یہ تو 35 سے 40% تک ہو سکتا ہے۔ ہم کاروبار بند کرنے کے قریب ہیں، اور یہ صرف مالکان نہیں جو مشکلات میں ہیں۔ ہمیں 350 ملازمین کو نوکریوں سے نکالنا پڑا، ایسے ملازمین جن کی ہم مختلف طریقوں سے مدد کر رہے تھے۔ اسمال بزنس ایڈمنسٹریشن کے مطابق امریکہ میں 45% نوکریاں چھوٹے کاروبار مہیا کرتے ہیں۔ امریکہ کی بیورو آف لیبر اسٹیٹسٹکس کے مطابق ملک میں کووڈ-19 سے پہلے بے روزگاری کی شرح گزشتہ 25 سال کی کم ترین سطح پر تھی، لیکن 2020 کی پہلی سہ ماہی سے کورونا وائرس نے باقی دنیا کی طرح امریکی معیشت کو بھی ہلا کے رکھ دیا۔ We had more than 20 million jobs lost. اس عالمی وبا کے شروع کے ہی مہینوں میں 2 کروڑ سے زائد لوگ بے روزگار ہو گئے تھے۔ لیبر مارکیٹ میں سب سے نچلی سطح پر موجود مزدور سب سے زیادہ متاثر ہو رہے ہیں۔ اس سے پہلے والی کساد بازاری کے دوران بے روزگاری کی مد میں ملنے والے معاوضوں کا اس بار صرف 40% ہی مل رہا ہے، اور یہ مزدور طبقہ اپنی زندگی گزارنے کے لیے بنیادی اخراجات بھی ادا نہیں کر پا رہا۔ جہاں ایک طرف یہ صورتحال ہے، وہیں دوسری طرف امریکہ کے مرکزی بینک فیڈرل ریزرو کی اپریل سے جون کی سہ ماہی پر جاری ہونے والی رپورٹ کے مطابق اس عرصے کے دوران امریکیوں کی مجموعی دولت میں 7% یا $7.5 ٹریلین کا اضافہ ہوا ہے۔ The economy is rebounding. We've had معیشت سنبھل رہی ہے۔ پچھلے 4 ماہ سے بے روزگاری کی شرح کم ہو رہی ہے اور سٹاک مارکیٹ نے اس کی عکاسی کی ہے۔ جو اعداد و شمار فیڈرل ریزرو نے ملک میں دولت کی بڑھنے کے حوالے سے دیے ہیں، اس سے سٹاک مارکیٹ میں بہتری کی نشاندہی ہوتی ہے، جو اپنی بلند ترین سطح پر ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ہاؤسنگ کے شعبے میں بہت تیزی دیکھی ہے۔ وال اسٹریٹ مکمل طور پر اصلی معیشت سے کٹی ہوئی ہے۔ ایک تو جتنے بھی وائٹ کالر ملازمین تھے وہ اپنے گھروں سے کام کرنے کے قابل ہیں، انہیں تنخواہیں مل رہی ہیں، وہ پہلے کی طرح خرچ نہیں کر رہے، جس سے ان کی سیونگز بڑھ رہی ہیں۔ معیشت میں بچت کی شرح 8% سے بڑھ کر مارچ اپریل میں 30% تک چلی گئی اور آج بھی 20% تک ہے۔ امریکہ کے مرکزی بینک فیڈرل ریزرو نے عالمی وبا کے معیشت پر بدترین اثرات کی روک تھام کے لیے قرضوں پر سود کی شرح کو انتہائی کم یا کہیں کہ تاریخ کی کم ترین سطح پر رکھا ہے۔ تاہم رابرٹ اسکاٹ کا کہنا ہے کہ کانگریس نے بڑے بڑے اداروں کو بچانے کے لیے زیادہ فوائد دیے، جبکہ درمیانے درجے کے کاروباروں کے ملازمین کو بہت ہی کم ریلیف دیا گیا۔ انہوں نے سب سے بڑی کارپوریشنز کو بچانے کے لیے فیڈرل ریزرو کو ایک بہت بڑی رقم کی فراہمی کا راستہ ہموار کیا۔ کارپوریشنز کو $4.5 ٹریلین دیے گئے جو فیڈرل ریزرو کے قرضوں کے لیے مختص تھے۔ اس وقت امریکی کانگریس میں متاثرہ امریکیوں اور کاروباروں کو ریلیف دینے کے لیے دوسرے امدادی بل پر کسی اتفاق رائے کی کوششیں جاری ہیں۔ اسد اللہ خالد، وائس آف امریکہ، واشنگٹن۔ پاکستان میں امیر اور غریب کے درمیان فرق پر کرونا وائرس بحران کا کیا اثر ہوا؟ اس بارے میں ماہر معاشیات کیسر بنگالی کہتے ہیں کہ قومی آمدن میں ہونے والے ہر اضافے کا 37% پہلے بھی ملک کی امیر ترین 10% آبادی کو جاتا تھا، جبکہ محض 3% غریب ترین 10% آبادی کے حصے میں آتا تھا۔ تو دولت کی غیر منصفانہ تقسیم کا مسئلہ پہلے ہی موجود تھا، جو بقول ان کے کرونا وائرس کے باعث مزید بگڑا ہے۔ جتنی زیادہ قوم کی آمدنی میں اضافہ ہوگا، جتنی ترقی ہوگی، چونکہ ترقی ہم ڈیفائن کرتے ہیں قومی آمدنی میں اضافے سے، لیکن ہر 100 روپے کا 37 روپیہ امیر ترین 10% کو جائے گا اور 3 روپے جائے گا غریب ترین 10% کو۔ تو جتنی زیادہ قومی آمدنی میں اضافہ ہوگا اتنی زیادہ ناہمواری میں اضافہ ہوگا۔
کیونکہ معیشت کا ڈھانچہ کچھ اس طرح سے بنا ہوا ہے۔ تو اس تقسیم کو کم کرنے کا پھر طریقہ کیا ہے آپ کی نظر میں؟ زمین کی تقسیم دیہی علاقوں میں بہت اہم ذریعہ ہے ناہمواری ختم کرنے کا۔ دوسرا ذریعہ خاص طور پہ شہروں میں ناہمواری ختم کرنے کا تعلیم ہے۔ اگر آپ سب کو یکساں اچھی تعلیم دیں تو جو غریب خاندان کا بچہ ہے یا بچی ہے وہ بھی اچھی تنخواہ پہ نوکری حاصل کر سکتے ہیں۔ ماہرین یہ کہہ رہے ہیں کہ کساد بازاری یا معاشی بحران کے دوران امیر طبقے کی دولت میں جبکہ کم آمدن طبقے کی غربت میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے۔ آپ کی اس حوالے سے کیا رائے ہے؟ اس کا انحصار اس پہ ہے کہ بحران کی نوعیت کیا ہے۔ کچھ بحران ایسے ہوتے ہیں جس میں جو امیر طبقہ کی جو ایڈوانٹیج ہے وہ یہ کہ ان کے پاس اثاثے ہوتے ہیں، اور جب اثاثے کی قیمت بڑھتی ہے تو ان کو فائدہ ہوتا ہے۔ اثاثوں میں اسٹاک مارکیٹ کے شیئرز ہو سکتے ہیں، پراپرٹی ہو سکتی ہے۔ گورنمنٹ کی جو پالیسیز ہیں، خاص طور پہ آج کل جو پالیسیز ہیں وہ مراعات دے رہی ہے بزنس کمیونٹی کو اور پراپرٹی کلاس کو۔ جب حکومت سینسٹیو نہ ہو غریب عوام کے مسائل کو تو پھر، اور ان کا خیال یہ ہے کہ ریاست کا کام صرف نجی شعبے کو منافع بنانے کا موقع دینا ہے، تو پھر غریب ظاہر غریب ہوتا چلا جائے گا۔ IMF نے ایک یہ اندازہ یہ دیا ہے کہ اگلے سال یعنی 2021 میں پاکستان کا گروتھ ریٹ یا شرح نمو 1% سے زیادہ بھی نہیں ہوگی۔ آپ کا کیا اندازہ ہے؟ آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ ہمارا اب تک جو معیشت کا جو اسٹرکچر ہے، جو رجحان ہے، جو ڈائریکشن ہے، وہ ایکسپورٹ پہ بنیاد ہے۔ ان کا رخ بدلنا پڑے گا ٹورڈز ڈومیسٹک اکانومی۔ تو آپ کے خیال سے کتنا عرصہ تک، کتنے سال لگ سکتے ہیں پاکستان کی اکانومی کو بیک آن ٹریک آنے کے لیے؟ جب ایک معیشت کا سارا دار و مدار اندرونی اور بیرونی قرضوں پر ہی ہو تو وہ معیشت وینٹیلیٹر پہ ہی سمجھی جانی چاہیے۔ پھر آ گیا کورونا وائرس، اس نے تو بالکل ہی بٹھا دی ہے ہماری معیشت کو۔ حکومت کو اپنے اخراجات کم کرنے پڑیں گے، کیونکہ یہ اب جب ریونیو نہیں، جب کارخانے بند ہوں گے تو گورنمنٹ کے ریونیوز بھی نہیں آئیں گے۔ GST جو جنرل سیلز ٹیکس جہاں سے آتا ہے تو یہ بھی کم ہوگا۔ ایکسپورٹ انکم کم ہو رہی ہے، ڈالر انکم کم ہو رہی ہے، روپوں کی انکم حکومت کی کم ہوگی، تو ڈالر انکم کم ہونے کا مقابلہ یہی ہے کہ ہم اپنی امپورٹ کم کریں، اور گورنمنٹ کے اپنے ٹیکس ریونیو کم ہونے کا مقابلہ یہ ہے کہ حکومت اپنے اخراجات کم کرے۔ یہ تبدیلی بہت لازمی ہے۔ کہتے ہیں کہ خبریں تو بھائی لوکل ہوتی ہیں، لیکن جب ہمارے اور دنیا بھر کے مسائل ایک سے لگنے لگے تو آنکھیں کھلی رکھنی چاہیے۔ The founder and leader of ISIS is dead. I'm here at the Guantanamo. کیا پتا کون سی خبر آپ کے کام آ جائے۔ Tonight I ordered great ideas. 25-year-old, 22-year-olds who are building billion-dollar companies. Our dream is to bring new technologies. View 360 صرف آج نیوز پر۔ صوبہ خیبر پختونخوا کے محکمہ آثار قدیم اور میوزیم نے حال ہی میں بالی ووڈ کے عظیم فنکاروں دلیپ کمار اور راج کپور کے پشاور میں واقع گھروں کو تحویل میں لے کے آرٹ میوزیم بنانے کا فیصلہ کیا۔ امید کی جا رہی ہے کہ اس سے حکومت کے اس اقدام سے پاکستان اور بھارت کے عوام کے درمیان بھی تعلقات بہتر بنانے میں کچھ مدد ملے گی، لیکن ہمارے نمائندہ نظر الاسلام بتا رہے ہیں کہ گھروں کے مالکان اس حکومتی اقدام سے مطمئن نہیں ہیں۔ پشاور کے تاریخی قصہ خوانی بازار کے بیچوں بیچ محلہ خداداد کی ان گلیوں میں کبھی یوسف خان نامی بچہ کھیلا کرتا تھا، جسے بعد میں ان کی کامیاب اداکاری کے باعث دلیپ کمار کے نام سے جانا گیا۔ محلہ خداداد کبھی رہائشی علاقہ تھا مگر اب کاروباری مرکز بن چکا ہے۔ دلیپ کمار کا گھر چاروں اطراف سے دکانوں اور گوداموں میں گھرا ہوا ہے۔ 11 دسمبر سن 1922 کو دلیپ کمار اس گھر میں پیدا ہوئے۔ کسی زمانے میں 4 مرلے کے اس گھر کی 2 منزلیں ہوا کرتی تھی، لیکن اب خستہ حالی کے باعث اس کے اندر نہیں جایا جا سکتا۔ تنگ دستی اور کاروباری خسارہ کی وجہ سے
دلیپ کمار اپنے خاندان کے ہمراہ سن 1930 میں ممبئی منتقل ہو گئے۔ دلیپ کمار کے آبائی گھر سے تھوڑی ہی فاصلے پر کپور حویلی ہے جو کہ قدرے بہتر حالت میں ہے۔ صوبہ خیبر پختونخوا کے محکمہ آثار قدیمہ نے بالی ووڈ کے ان عظیم فنکاروں کی رہائش گاہوں کو سرکاری تحویل میں لے کر آرٹ میوزیم بنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ ایسے فیصلے ماضی میں بھی ہوئے لیکن حکام کا کہنا ہے کہ حکومت اب اس سلسلے میں سنجیدہ ہے۔ اس سے پہلے جو ہم نے اعلان کیا تھا اس کی پروٹیکشن کا کیا تھا، اس کا مطلب یہ تھا کہ اس کے موجودہ مالکان اس کو گرا کے آپ ایک کمرشل پلازا بنانا چاہتے تھے، تو آج سے کچھ 2 سال پہلے ہم نے انٹروین کیا اور اس کو کمرشل پلازا بنانے سے روکا۔ ہم اس کو پرچیز کر رہے ہیں لینڈ ایکوزیشن ایکٹ کے ذریعے، اس کی ریسٹوریشن کریں گے، کنزرویشن کریں گے تاکہ اس کی اپنی حالت برقرار رہے۔ ہم نے اپنے لیے ٹارگیٹ 2 سال کا رکھا ہے کہ اس کی بحالی ہوگی اور اس میں میوزیم بنے گا، بشرطے کہ اس میں کوئی لیگل ایشوز، لیٹیگیشن وغیرہ کورٹ کے ایشوز نہ ہوں۔ پشاور میں کپور حویلی سن 1966 سے حاجی خوشحال رسول کی ملکیت میں ہے۔ مالکان کا کہنا ہے کہ اگر حکومت انہیں مناسب قیمت ادا کرے تو انہیں اسے بیچنے میں کوئی اعتراض نہیں، بصورت دیگر وہ قانونی راستہ اختیار کریں گے۔ ہم جائیں گے انشاءاللہ ہائی کورٹ، سپریم کورٹ، اعلیٰ درجہ جائیں گے، بھی ہمارے باپ کے نام کا ہے اور ہم نے اس کو بہت بچوں کی طرح کا ہوا ہے۔ ہم 2,000 روپے میں 2 ارب، ہمیں 2 ارب روپے مل جائے تو ہم اس کو دے دیں گے گھر۔ ایک ایسے وقت میں جب پاکستان اور بھارت کے درمیان تعلقات تناؤ کا شکار ہیں اور فلموں کی نمائش پر بھی پابندی ہے، ماہرین کے مطابق بالی ووڈ لیجنڈز کے گھروں کو میوزیم بنانے کا اچھا اثر ہو سکتا ہے۔ فن و ثقافت کے لیے کوئی جغرافیائی حدود جو ہے نا وہ اس کا تعین نہیں کیا جا سکتا۔ فلمیں دہشت گرد نہیں ہوتی، لوگ دہشت گرد ہوتے ہیں، لوگوں کا ذہن جو ہے نا دہشت گردی پہ مبنی ہوتا ہے۔ دلیپ کمار اور راج کپور کے علاوہ امجد خان، ونود کھنہ اور شاہ رخ خان کے خاندانوں کا تعلق بھی پشاور سے تھا۔ پاکستان اور ہندوستان کے حکمران تو نہ جانے کب ایک میز پر بیٹھیں، مگر امید کی جا رہی ہے کہ بالی ووڈ کے سپر سٹارز کے لیے سرحد کے دونوں جانب پائے جانے والی محبت عام لوگوں کو قریب لانے میں مدد ضرور دے گی۔ نظر الاسلام، وائس آف امریکہ، پشاور۔ اسی کے ساتھ ختم ہوتا ہے آج کا ویو 360 پروگرام کے بارے میں ہمیں آپ کی فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ وزٹ کیجیے facebook.com/view اردو کا پیج، پروگرام میں شامل رپورٹس بھی آپ دوبارہ دیکھ سکتے ہیں اور ان پہ اپنی رائے بھی ہمیں دے سکتے ہیں۔ ٹویٹر اور انسٹاگرام پہ بھی @UrduView کو فالو کیجیے، آپ کو بہت سا دلچسپ کانٹینٹ ملے گا۔ سارا زمان کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔ ابا جیسے کروڑوں لوگ جہاں ہر روز ایمانداری سے کام پر لگے ہوں، چاہے وہ دفتر میں ہوں یا کھیتوں میں، سڑکیں ہوں، بارڈرز، کھیل کا میدان یا کوئی انٹرنیشنل اسٹیج، جب پاکستان کا نام روشن کرنے والوں کی کہانیاں کہنے کے لیے ہمارے پاس وقت کم پڑ جائے، جب پورا ملک ہی خود کو آگے لے جانے میں لگا ہو، تو پھر دنیا بھر میں اس کا پرسپشن مٹھی بھر لوگ کیوں بناتے ہیں؟ We are almost there, but not there yet. لگتا ہے تھوڑی محنت اور کرنی ہوگی ہمیں بھی۔ ویو 360 صرف آج نیوز پر۔